प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा जलाली नाम में रेमा टीवी देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। मैं आपकी होस्ट मिसेस अंबर आसिफ, रेमा टीवी चैनल के प्रोग्राम जिसका नाम है कसरत की ज़िंदगी में आज आप सबको वेलकम कहती हूँ। आज हमारे साथ नए मेहमान मौजूद हैं जिनका ताल्लुक रेमा असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान के मदर चर्च रेमा कोट लखपत बहार कॉलोनी से है। पास्टर बरकत मेराज बतौरे पासबान रेमा असेंबलीज बहार कॉलोनी कोट लखपत में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। जी पास्टर साहब, आपको रेमा टीवी चैनल पे बहुत बहुत खुशामदीद। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू टू। मसीह खुदावंद में आपकी सलामती अफजून हो। मैं पास्टर बरकत मेराज रेमा असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान के कोट लखपत बाहर कॉलोनी के चर्च का पासबान हूँ। ये बड़ी खुश आइंद बात है कि खुदावंद ने रेमा असेंबलीज पाकिस्तान के मीडिया टीम को हिकमत दनाई और खिरद की रुबख्शी वसाइल और ज़राए मुहैया किए ताकि वो होली स्पिरिट के ताल्लुक़ से प्रोग्राम को लॉन्च कर सकें और इससे ईमानदार बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअली मुस्तफ़ीद हों। ये खुदावंद का रहम है, उसका फ़ज़ल है और खुदावंद के जलाल के लिए ये प्रोग्राम फल रहा है, फूल रहा है और पूरी मीडिया टीम जो है इसमें पेश है। खुदावंद उन्हें बड़ी बरकत दे ताकि वो खुदावंद के जलाल के लिए इसी तरह इस्तेमाल होते रहें। प्रेज द लॉर्ड। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम रुल कुद्स के बारे में सीख रहे हैं और इसी ताल्लुक़ से आज हमारे दरमियान में पास्टर बरकत मेराज मौजूद हैं। हम इनसे और मज़ीद रुल कुद्स के बारे में सीखेंगे कि रुल कुद्स ईमानदार की ज़िंदगी में किस तरह से काम करता है। जी पास्टर साहब, आप हमारे नाजरीन को बताएं कि रुल कुद्स ईमानदार की ज़िंदगी में किस तरह से काम करता है। प्रेज द लॉर्ड। रूल कुद्दस जो है खुदावंद यीशु मसीह ने सऊद फरमाते हुए यही कहा था कि मैं जाता हूँ ताकि दूसरा मददगार भेजूँ। तो बेशक रूल कुद्दस हमारा मददगार है, हमारा रहनुमा है और वो हमारी रहनुमाई करता है। जब हम खुदावंद के पास नहीं आते तो वो हमें कायल और मायल करता है ताकि मसीह तक हमारी रसाई हो, मसीह तक हमारी रहनुमाई करे और फिर हम मसीह के साथ जुड़ जाएं। लेकिन जब हम ईमानदार होते हैं तो खुदावंद हमें बड़ी बरकत देता है पाक रूह के वसीला से। वो हमारी रहनुमाई भी करता है, हमें दिलेरी भी देता है और अपने खेत में काम करने का भारी फजल बख्शता है। जब हम कलाम सुनाते हैं तो वो हमारी रहनुमाई करता है। जब हम दुआ करते हैं तो बाज़ औक़ात जब दुआ में हम भूल जाते हैं, जब वो बात हमें याद नहीं रहती तो खुदावंद का पाक रूह जो है वो हमारे साथ आहें भर भर कर दुआ करता है। जो बात हमें याद नहीं वो भी हमें याद दिलाता है और खुदावंद का नाम इज़्ज़त पाता है, खुदावंद का नाम जलाल पाता है। जी पास्टर साहब, आपने बहुत खूबसूरत बात कही कि रूल कुद्स हमें दिलेरी बख्शता है। जब हम कमज़ोर होते हैं, जब हम निढाल होते हैं तो खुदा का पाक रूह हमें दिलेर करता है और हम ताज़ा दम हो जाते हैं। खुदा उनका शुक्र हो। जी पास्टर साहब, इसी के साथ हम आपसे जानना चाहेंगे कि पाक रूह मिलने के बाद एक ईमानदार में कौन कौन सी तब्दीलियां पैदा होती हैं, कौन कौन सी तब्दीलियां आती हैं। जब ईमानदार पाक रूह से मुलव्वस हो जाता है तो उसके अंदर एक तो दिलेरी आ जाती है, दूसरा जो वो पुरानी ज़िंदगी को खैरबाद कह देता है और नई ज़िंदगी में वो कदम रखता है। बेशक उसे परेशानियां आएँ, सोबतें हैं, लेकिन वो उसमें कायम व दायम रहता है। और ये पाक रूह का काम है कि वो हर बात में हमें गाइड करता है, हमारी रहनुमाई करता है और मसीह के साथ जुड़े रहने में हमारी कुम्मत करता है, हमारी मदद करता है। प्रेज़ गॉड। ये खुदावंद का फजल है कि वो हमें मसीह तक हमारी रसाई करता है और जब ईमानदार होते हुए हम दूसरों की भी रहनुमाई कर सकते हैं, दूसरों की भी मदद कर सकते हैं
اور جب پاک روح کے حصول کے لیے ہم ان کی رہنمائی بھی کر سکتے ہیں کہ وہ کس طور پہ پاک روح کو حاصل کر سکتے ہیں. اور ان ساری باتوں سے، کتابیں پڑھنے سے بھی خدا ان کا روح اور ہمارے بھیتر، ہمارے اندر یہ چیز ڈال دیتا ہے. آج کل پاک روح بے شک ایماندار کے اندر رہتا ہے. پرانے عہد نامے میں پاک روح نبیوں پر، بادشاہوں پر تھوڑے وقت میں آتا تھا اور خدا ان کا پیغام ڈلیور کر کے جدا ہو جاتا تھا. لیکن نئے عہد نامے میں پاک روح جو ہے ہمارے اندر رہتا ہے، ہمارے ساتھ رہتا ہے، اور وہ ہمیشہ ہماری رہنمائی کرتا ہے اور ہمیں ماضی کی باتیں اور آئندہ کی خبریں بھی دیتا ہے. جی پریز دا لارڈ. اگر ہم رومیو 5 باب اس کی 5ویں آیت میں دیکھیں تو وہاں پہ خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے کہ اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں، کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے. ہاللیلویہ. خدا ان کا شکر ہو کہ روح القدس کے وسیلہ سے خدا کی محبت، اس کی دلیری ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے، اور ہم جو ہیں وہ ایک مضبوط انسان، مضبوط ایماندار ہیں. خداوند کا شکر ہو. اگر ہم پاسٹر صاحب عید پینتیکوست کا دیکھیں، جب میں اس بارے سوچتی ہوں تو میں بہت حیران ہوتی ہوں کہ جب ہم عید پینتیکوست کا دن کا منظر دیکھیں، اعمال اس کا 2 باب، تو کیا ہی وہ خوبصورت منظر ہوگا جب 120 کی جماعت جمع تھی اور روح القدس جو تھا وہ نازل ہوا، روح القدس کا نزول ہوا اور سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے. خدا ان کا شکر ہو کہ جب ہم روح القدس کے پیاسے ہوتے ہیں تو یقیناً وہ ہمیں روح القدس سے بھر دیتا ہے اور ہم ایک فروٹفل زندگی بسر کرتے ہیں. جی پاسٹر صاحب، اسی کے ساتھ ہمارے ناظرین آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ پاک روح سے معمور زندگی دوسرے ایماندار کے لیے کس طرح سے مددگار ثابت ہو سکتی ہے؟ پاک روح سے معمور زندگی جو ہے وہ دوسروں کی مدد کر سکتی ہے، ان کو خدا ان کے پاس لانے میں مدد کر سکتی ہے، کیونکہ پاک روح بھی انسان کو اور گناہ گار کو اور ایماندار کو قائل و مائل کرتا ہے. ہر ایک اچھی بات کے لیے وہ قائل کرتا ہے کہ کس طور پہ تمہیں چلنا ہے. نادانوں کی طرح نہیں بلکہ داناؤں کی طرح چلنا ہے. جب ہم خداوند کو پہن لیتے ہیں تو ہمیں خداوند آزادی دیتا ہے، ہماری اپنی ول ہوتی ہے، لیکن پاک روح ہمیں دونوں راستے دکھاتا ہے. سکڑا راستہ بھی دکھاتا ہے اور کشادہ راستہ بھی دکھاتا ہے. جب ہم کشادہ راستے پہ چلتے ہیں اپنے طور پر تو ہم ہلاکت کی طرف بڑھتے ہیں، لیکن جب پاک روح ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ سکڑا راستہ جو زندگی کا راستہ ہے، تو پھر ہم زندگی کی طرف، اپنی منزل کی طرف جاتے ہیں. اور اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے ہمیں ایمان کی سیڑھی کا سہارا لینا پڑتا ہے اور پھر ہم اپنی منزل کو پا لیتے ہیں. اور یہ پاک روح کی رہنمائی میں ہی ہم کر سکتے ہیں. جی بالکل، آپ نے بہت خوبصورت بات کی کہ پاک روح کی رہنمائی سے ہی ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. چوائسیز ہمارے پاس ہیں، چوائس ہماری ہے کہ ہم کشادہ راستے کو اپناتے ہیں یا تنگ راستے کو اپناتے ہیں. جیسے کہ ایک گیت بھی ہے کہ چلے ہو تم خدا کے ساتھ، راستہ سکڑا ہے، خدا کا تھامے رکھنا ہاتھ، راستہ سکڑا ہے. تو جب ہم خدا کا ہاتھ تھامے رکھتے ہیں تو یقیناً وہ ہمیں نہیں چھوڑتا، اور اس کا روح القدس ہے جو ہمارا مددگار ہے، وہ ہماری مدد کرتا ہے کہ ہم اس میں مضبوط ہوں، قائم رہیں اور ہم ایک فروٹفل زندگی جو ہے وہ گزار سکیں. اسی کے ساتھ پاسٹر صاحب میں آپ کی بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ ریما ٹی وی چینل پہ آئے، اور خداوند کی شکر گزار ہوں. جیسے کہ ہم نے پاسٹر برکت میرات سے سیکھا کہ روح القدس ایماندار کی زندگی میں
کون کون سی تبدیلیاں لے کر آتا ہے، اور واقعہ میں جب روح القدس ہماری زندگی میں آتا ہے تو ہماری زندگی پہلے جیسی نہیں رہتی، پھر ہم روح القدس کے بھوکے اور پیاسے ہو جاتے ہیں، اور روح کے پھل، روح کی نعمتوں کے ہم بھوکے ہو جاتے ہیں۔ تو آج میری آپ سے یہ التماس ہے کہ یہی بھوک اور پیاس آج آپ کے دل میں بھی ہونی چاہیے، تاکہ خداوند آپ کو اور روح القدس میں بڑھاتا چلا جائے، اور آپ بڑھیں اور اپنے خاندان کے لیے اور اپنی کلیسیا کے لیے باعث برکت ٹھہریں۔ جی پاسٹر صاحب، میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ ریما ٹی وی چینل پہ آئے۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمیں یہ موقع فراہم کیا تاکہ ہم ریما ٹی وی کے ناظرین کے لیے برکت کا باعث ہوں۔ پریز گاڈ، اور ہاللیلویہ۔ یہ آپ کی اچھی کاوش ہے کہ آپ نے یہ اس پروگرام کا اہتمام کیا تاکہ بہتوں کے لیے باعث برکت۔ آمین۔ میری یہ دعا ہے کہ یہ پروگرام آپ سبوں کی زندگیوں کے لیے باعث برکت ہو۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، دیکھتے رہیے ریما ٹی وی۔ اگر آپ نے ریما ٹی وی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ویڈیوز نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے رہیں اور آپ ان ویڈیوز کے وسیلہ سے برکت پائیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔